लतीफ वातना से बात अंदर कौन ऐसे अंदर कहीं क्या दिन के 2:22 हो चुके हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ अनंतनाग में, और अनंतनाग का मौसम वो आप देख ही सकते हैं कि धूप खिली हुई है, और इस धूप का जो मजा है वो कहीं ना कहीं पे यहाँ के लोग आज उठाते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि नमाज जुमा भी अदा की है लोगों ने, लेकिन ज्यादा से ज्यादा जुड़ने की कोशिश करें आप, क्योंकि अगर आप गाड़ियां चलाते हैं, अगर आपके पास वैलिडिटी खत्म हो चुकी है, कुछ ऐसी चीजें हैं जो मैं आपको इंटरव्यू के दौरान बताऊंगा, और उसके बाद साथ साथ मैं आपको यह भी बता दूंगा कि आज हमारे एक बार फिर मेहमान है ARTO अनंतनाग, क्योंकि एक अहम मैसेज आपके लिए है। जो जिला अनंतनाग से ताल्लुक रखने वाले ट्रांसपोर्टर्स है या जिनके पास व्हीकल्स है जिनकी वैलिडिटी खत्म हो चुकी है, उनको क्या करना है, जो बैकलॉग है, और जिसकी वजह से आमतौर पे जो शिकायतें मिलती थी कि हमें काफी ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। अभी पोर्टल जो है वो खुला है, वो उसका आप कहीं ना कहीं पे उसका फायदा उठाइए। आप हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है ARTO अनंतनाग मोहतरम डॉक्टर जुबैर साहब। जुबैर साहब, सबसे पहले आपका खैर मकदम है। एक अहम जो पेशरफ्त हुई है वो आप हमारे नाज़रीन तक बताइए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जैसे कि पिछले कई माह से लोग हमारे पास जो है गाड़ियां लेके आ रहे थे कि हमारी गाड़ी जो है वो ऑनलाइन नहीं है, यानी कि अगर कहीं पे ट्रैफिक पुलिस या एनफोर्समेंट एजेंसी जो है वो अगर ऑनलाइन गाड़ी को चेक करते थे, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के, तो उसकी डिटेल जो है वो फैच नहीं होती थी जी। यानी कि वो डिटेल वाहन के जो डेटाबेस है उसमें उसकी व्हीकल डिटेल जो है वो रिफ्लेक्ट नहीं हो रही जी। हमारे पास पहले एक ऑप्शन हुआ करता था कि हम उनको ऑनलाइन किया करते, लेकिन कुछ माह कबल से हम वो ऑनलाइन नहीं करते थे क्योंकि वो पीछे पोर्टल बंद था। अब चूंकि गवर्नमेंट ने, डिपार्टमेंट ने वो ऑप्शन जो है हमें रिलीज कर दिया है, जिसकी वजह से हम गाड़ियों को अब ऑनलाइन कर सकते हैं। मैं आपके माध्यम से लोगों तक ये मैसेज पहुंचाना चाहता हूँ, अगर आपके पास गाड़ी है और उस गाड़ी की लाइफ चाहे है या एक्सपायर हुई है या वैलिडिटी अभी तक है और वो गाड़ी अभी तक ऑनलाइन नहीं है, जी, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सैटरडे या ट्यूसडे के दिन, जिस दिन, इन 2 दिनों में हमारा बोर्ड होता है, बोर्ड के सारे मेंबर जो है वो यहाँ पे पेश होते हैं, आप अपनी गाड़ी, उसके साथ ओरिजिनल RC, इंश्योरेंस, पोल्यूशन और जो रजिस्टर्ड ओनर होगा उनसे रिक्वेस्ट है कि वो यहाँ पे आए और उनकी गाड़ियों की जो डिटेल्स है वो हमें फैच करनी है, और उनकी गाड़ी जो है वो हम ऑनलाइन पोर्टल में चढ़ा सकते हैं। अगर अच्छा, ये उन गाड़ियों के लिए जिनकी वैलिडिटी खत्म हो चुकी है, फिर से मैं आपको बता दूं, चाहे वैलिडिटी खत्म हो या वैलिडिटी अभी तक है लेकिन ऑनलाइन नहीं है। फॉर एग्जांपल मैं आपको थोड़ा सा बताइए। जी, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। किसी की गाड़ी का नंबर है JK03C6578, ये एक रैंडम नंबर है। अगर उसकी गाड़ी की वैलिडिटी 2024 तक है या 2024 एंडिंग तक है, यानी कि अभी 1 साल उसके पास वैलिडिटी है, लेकिन उसके पास मैनुअल RC है, यानी कि कागजी RC है, लेकिन ऑनलाइन उसकी डिटेल जो है वो अवेलेबल नहीं है। जब भी हम बाहर चेक करते हैं, ट्रैफिक वाले चेक करेंगे, पुलिस वाले चेक करेंगे, वो डिटेल्स फैच नहीं होती, यानी कि वो गाड़ी ऑफलाइन है। हमारी लैंग्वेज में वो गाड़ी ऑफलाइन है। उसको ऑनलाइन करने के लिए हमें उस गाड़ी की कुछ बेसिक डिटेल्स जैसे चेसिस नंबर है, इंजन नंबर है, वो हमें जरूरत होता है। वो हम जब गाड़ी का इंस्पेक्शन करते हैं, बोर्ड करते हैं, तो उस टाइम वो हमें वो मिल जाती। ये तो उन गाड़ियों के लिए है जिनकी वैलिडिटी अभी 24 या 25 तक है, या 23 एंडिंग तक है, या 24 अभी शुरू हो रहा है। कुछ गाड़ियां ऐसी भी है लोगों के पास जिनकी RC जो है एक्सपायर हुई है, यानी कि 22 में एक्सपायर हुई है, 21 में एक्सपायर हुई। उन्होंने इस ऑफिस को अप्रोच किया होगा कि हमारी गाड़ी ऑनलाइन नहीं है, तो उनको भी हमने आपके माध्यम से ही ये मैसेज पहुंचाई थी कि जब हमारे पास ये पोर्टल खुल जाएगा, हम आपको थ्रू प्रिंट एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एक मैसेज आप तक पहुंचाएंगे कि आप उस टाइम गाड़ी ला सकते हैं। यानी कि जिनकी RC वैलिडिटी एक्सपायर हुई है, उनसे भी हमारी गुजारिश है कि वो भी यहाँ पे आ जाए, और इन दिनों में जब तक पोर्टल हमारे पास खुला है तब तक हम उन गाड़ियों को ऑनलाइन डेटाबेस के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं। दूसरी बात, इसमें ये कब आना है जनाब?
یہ سیٹرڈے اور ٹیوزڈے یعنی کہ منگل اور سنیچر 2 دن مخصوص ہے، ہماری فٹنس ہوتی ہے، بورڈ ہوتا ہے، انہی 2 دنوں میں ہم گزارش کریں گے، لوگوں سے ریکویسٹ کریں گے کہ انہی 2 دنوں میں خصوصاً آپ وہ اپنی گاڑیاں لے کے اور ان کے اوریجنل پیپر جو ہے وہ اپنے ساتھ لائیں. جی دوسری اہم بات اس میں یہ کہ جو ٹرانسپورٹرز ہے، جو کمرشل گاڑیاں چلا رہے ہیں، جس میں آپ سومو دیکھیں گے، ٹرویرا دیکھیں گے، منی بس دیکھیں گے، بہت ساری گاڑیاں ابھی بھی وہ آف لائن موڈ میں چل رہی ہیں سڑکوں پہ. ان سے بھی میری ریکویسٹ رہے گی کہ وہ اپنے سارے کاغذات، کمرشل گاڑی میں آر سی کے بغیر پرمٹ ہوتا ہے، فٹنس ہوتی ہیں، باقی کاغذات ہوتے ہیں، وہ اپنے کاغذات اور گاڑی یہاں پہ لائے، ان کو بھی ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے. ان سے بھی میری ایک گزارش ہے کہ وہ اپنے کاغذات کسی ایسے آدمی کے حوالے نہ کریں جو اس آفس کے ساتھ تعلق نہ رکھتا ہوگا. ابھی ہمارے پاس ایک کیس آیا، ایک کمرشل گاڑی والا ہے، نام میں نہیں لینا چاہتا ہوں، گاڑی کا نمبر بھی میں نہیں بولنا چاہتا ہوں، لیکن اس نے اپنے کاغذات کسی ایسے بندے کو دیے تھے جو بندہ اس آفس کے ساتھ تعلق نہیں رکھتا، اور اس نے اس کو 20,000 کا رقم جو ہے وہ طے کیا تھا کہ میں آپ کو 2 دن میں گاڑی کو آن لائن کر کے دوں گا، جبکہ اس بندے کے پاس 5 مہینے ہوئے تھے کاغذات کے. ہم نے کاغذات ان سے واپس لائے. اونر جو ہے ان سے ریکویسٹ کی کہ کسی کو پیسے دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ابھی تک ہمارے پاس پورٹل بند تھا تو ہم بھی بے بس تھے. اب پورٹل کھلا ہے، اب ہم فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں لوگوں کو. میری بات سن رہے ہیں، ان سے میں یہی ریکویسٹ کروں گا، آپ زیادہ سے زیادہ اس چیز کو شیئر کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جن کے پاس یہ گاڑیاں ہیں آن لائن نہیں ہوئی ہیں وہ ہمارے پاس آئے، اور اس پیریڈ جو ٹائم گیپ ہے ہمارے پاس جب تک ہمارا پورٹل کھلا ہے تب تک وہ اپنی گاڑیاں جو ہے وہ آن لائن. بالکل ایک اہم میسج ہے یہ، میں آپ کو پھر سے بتا دوں گا کہ کسی نے پیسے مانگے ہیں کہ آپ مجھے پیسے دے دیجئے، حالانکہ ان کا تعلق ہی نہیں ہے، دور دور کا واسطہ بھی نہیں ہے اس ڈپارٹمنٹ سے، لیکن انہوں نے ان سے 20,000، حالانکہ انہوں نے کہا کہ جب یہ خبر ہمارے پاس آ گئی تو ہم نے اس کے بعد ترنت جو آنر ہے گاڑی کا اس کو بلایا، ان کو بتایا کہ آپ نے یہ کیوں کیا، کیونکہ ہم نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ پورٹل جو ہے ابھی آن نہیں ہوا ہے. جب پورٹل آن ہوگا اس کے بعد آپ کے کاغذات ہوں گے. لیکن آپ ان لوگوں سے دور رہے زبیر صاحب، کیونکہ آخر میں جیسے آپ نے کہا کہ کیونکہ آپ لوگوں کے لیے میسج ہے جن کی آف لائن ابھی تک جو کاغذات تھے، جو پریشان تھے کہ ہمارے آن لائن کب ہو جائیں گے، اب آپ یہ 2 دن یاد رکھیے گا، سیٹرڈے اور ٹیوزڈے. زبیر صاحب یہ بتائے جاتے جاتے ایک بار پھر کیا میسج رہے گی اننت ناگ کے لوگوں سے؟ بس یہی ہے کہ آپ جیسا کہ ہم نے پہلے بھی اس چیز کو لوگوں تک پہنچائیں کہ میکسیمم سروسز جو ہمارے ڈپارٹمنٹ کی وہ آن لائن ہے، آدھار بیسڈ ہے. ان چیزوں کے لیے آپ کو تو آفس آنا بالکل ہی نہیں ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے لیے آپ کو آفس آنے کی ضرورت پڑتی ہے. فار ایگزامپل یہی ہے، گاڑی آن لائن کرنی ہے، لائسنس آن لائن کرنی ہے، یا فٹنس کے ٹائم پہ آپ کو ضروری آنا پڑتا ہے، یا ٹرائل کے ٹائم پہ ابھی یہ 5-6 چیزیں ہیں جو ابھی جہاں پہ آپ کو فزیکلی یہاں اپروچ کرنا ہے. میری یہی ریکویسٹ رہے کہ آپ ڈائریکٹ آفیسر کے پاس جائے، چاہے میرے پاس آ جائے، چاہے میرے کاؤنٹر پارٹ جو میرا موٹر وہیکل انسپیکٹر ہے، یا جو میرے آفس میں جو میرا ملازم ہے چیئر پہ بیٹھا ہے میرے پاس آ جائے. اگر کہیں پہ آپ کو دائیں بائیں کوئی بندہ بیوقوف بنا رہا ہے ترنت رپورٹ کیجئے. ایسا نہیں ہے کہ ہمارے دروازے بند ہوتے ہیں، یہاں 24 گھنٹے دروازہ کھلا رہتا ہے. اگر آپ یہاں سے نا امید ہو جائیں گے تب آپ کی جوازیت بنتی ہے کہ میں دائیں بائیں کسی بندے کو تلاش کروں گا جو میرا یہ کام کر کے دے گا. ہماری یہی کوشش رہے گی کہ کسی اپلیکینٹ کو، اکثر جو ٹرانسپورٹرز ہوتے ہیں وہ بہت غریب ہے، اور اس غربت میں بھی اگر ان کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت پڑے گی یا کسی کو پیسہ دے کے کام کروانا یا کام نکالنا پڑے گا تو یہ ہمارے لیے بھی شرم کی بات ہے. تو درخواست ہے، ریکویسٹ ہے لوگوں سے، میری ایک مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ بے جھجک ہمارے پاس آ جائے. ہم ہفتے میں 6 دن ورکنگ ڈے ہوتے ہیں، 6 کے 6 دن ہم یہاں پہ اویلیبل رہتے ہیں. کوئی ایسا دن نہیں ہے کہ جب آپ دیکھیں گے کہ ہم لیو پہ گئے، کہیں چھٹی منانے کے لیے گئے. آپ ہمارے پاس اپروچ کریں، انشاءاللہ ہم 99.99% کوشش کریں گے کہ آپ کا کام جو ہے وہ کم سے کم وقت میں آپ کا ہو جائے. بالکل، یہ تھے ہمارے آج کے مہمان. کیونکہ ایک اہم خبر جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے کہ اگر آپ کے کاغذات آف لائن ہے، آپ آن لائن چاہتے ہیں، کیونکہ جب آپ کو روکا جاتا ہے تب آپ کہتے ہیں کہ ابھی آن لائن نہیں ہوا ہے، پورٹل کھلا ہے، اس کا فائدہ اٹھائیے. 2 دن آپ اپنے کاغذات لے کر یہاں پہنچ جائے اور اس کے بعد آپ کی گاڑی جو ہے وہ آن لائن ہو جائے گی. اور اگر آپ اپنی گاڑی
کی عمر بڑھانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ کو جلد سے جلد اپروچ کرنا ہے، لیکن آپ کو دائیں بائیں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ یہاں آ جائیے، ARTO آفس آ جائیے، تو بالکل آپ کو یہاں پر بتایا جائے گا کہ آپ کو کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے۔ اگر آپ کو کسی کاغذات کی کمی پڑے گی تو آپ کو بتایا جائے گا، لیکن پھر سے آپ کو ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اس کو شیئر کریں اور مجھے اجازت دیجیے۔